कि इस वक्त पाड़ा चिनार में वफाकी हुकूमत को इंटरवेन करना पड़ेगा, हमारे फ़ौज को इंटरवेन करना पड़ेगा, क्योंकि जो सूरत हाल पाड़ा चिनार की है उसमें जब तक हम प्रॉपरली इंटरवेन हमारी फ़ौज और वफाकी हुकूमत नहीं करती, सूबाई हुकूमत इसकी मुतहम्मिल नहीं है कि उस चीज़ को ठीक कर सकती है। हमारा सूबा इस वक्त एक ऐसे पता नहीं हमें अपने किसकी बदुआ लगी है बुजुर्गों में से कि हमारा सूबा ऐसे नाहल और नालायकों की ज़िम्मे आ गया है। 3 कौंसल जनरल पूरे हमारे खैबर पख्तूनख्वा में एक इंपॉर्टेंट सूबा है जिसमें सिर्फ 3 कौंसल जनरल इस वक्त मौजूद हैं, बाकी नहीं है। यहाँ पर ग़ालिबन 25-30 हैं। अगर हमारे सूबे के कोई मसले वफाक के साथ हैं, हम उनके साथ बैठने को तैयार हैं, उनके वफाक के मसले हल करेंगे। लेकिन ये और बात है कि जब हमारे CM साहब अंदर जाते हैं तो अपनी एक और कैसेट सुनाते हैं, अपना रोना रोते हैं, अपनी सफाइयाँ पेश करते हैं, बाहर जाते हैं तो कैसेट चेंज कर लेते हैं, दूसरी कैसेट लगा लेते हैं। सिर्फ हमारे सूबे में एक तरफ आग लगी हुई है और दूसरी तरफ हमारे सूबाई हुकूमत चाहती है कि हम किस तरीके से इस्लामाबाद में आग लगाएं, अपने बानी चेयरमैन को आज़ाद करवाएं। बानी चेयरमैन आपका न धरनों से आज़ाद होना है, न जुलूसों से होना है, न भंगड़ों से होना है। उन्होंने अगर आज़ाद होने हैं उनको अदालतों ने करना है। अदालतें वो फोरम है जिसमें आप जाकर पेश हों। अगर अदालतें समझेगी कि आपने ऐसे कोई काम नहीं किया है तो आपको ज़मानतें हो जाएंगी, और अदालतें समझेंगी कि आपके करतूत ऐसे थे जिस पर आपको सज़ा होगी तो फिर आपको सज़ा मिलेगी। लिहाजा ये चीज़ें जो हैं वो उनको अपने फोरम पे जाने। आप देखें आपके शहर में भी, कराची एक ज़माने में हम जब TV खोलते थे भाई इतने लोग मार दिए गए, ये हो गया, लेकिन यहाँ पर हुकूमत की विल थी, सूबाई हुकूमत की विल थी। रेंजर्स के साथ मिलकर सूबाई हुकूमत ने यहाँ पर अमन व अमान कायम किया। आज भी अगर आप बलूचिस्तान में देखें सूबाई हुकूमत की विल है, उन्होंने वहाँ पर फ़ौज भी बुलाई हुई है, वहाँ पर FC भी उनकी मदद करी है। लेकिन मैं समझता हूँ कि इस वक्त पाड़ा चिनार में वफाकी हुकूमत को इंटरवेन करना पड़ेगा, हमारे फ़ौज को इंटरवेन करना पड़ेगा, क्योंकि जो सूरत हाल पाड़ा चिनार की है उसमें जब तक हम प्रॉपरली इंटरवेन हमारी फ़ौज और वफाकी हुकूमत नहीं करती, सूबाई हुकूमत इसकी मुतहम्मिल नहीं है कि उस चीज़ को ठीक कर सकती है। वो इस वक्त जिस तरीके से आप देखें, जो आप रिपोर्ट्स देखें, जिस तरीके से वहाँ पर लूट मार का बाजार गर्म है, शायद ही कहीं पे हो। आज कल हम कहते हैं वो नाके हमारे जो है जितने भी सूबाई हुकूमत के सेक्रेटरीज़ हैं उनके दफ्तरों के बाहर नाके लगे हुए हैं। फ़ाइल चेक होती है कि कौन सी फ़ाइल जारी और उसमें हम कितने पैसे कमा सकते हैं, ये नाके वहाँ पर लगे हुए हैं। ये सूरत हाल इस वक्त है। अब आप देखें इस हुकूमत को तकरीबन आए हुए साल मुकम्मल होने के लिए जा रहे हैं। हमारे पास 34 यूनिवर्सिटीज़ हैं जिसमें से 26 में वाइस चांसलर मौजूद नहीं है, और अगले 2-3 महीनों में 4 में किसी भी यूनिवर्सिटी में वाइस चांसलर नहीं होगा, और आज तक वो इसको प्रोसेस को नहीं कर सके। पहले एक प्रोसेस हुआ था, उनको इन्होंने वापस रिवर्स किया। अब ये चाहते हैं कि इस तरीके से हम अपने जितने भी अपने पार्टी के लोग हैं या इस किस्म के लोग हैं उनको हम VCs बनाने की तरीके से। भाई आपको अगर इदारे तबाह करने, आज आप मुझे बताएं कि पिछले साल और इस साल हमारी सूबाई हुकूमत ने सिर्फ 3 अरब रुपए यूनिवर्सिटीज़ के लिए रखे हैं, जहाँ पर सिंध हुकूमत ने 32 से 34 अरब रुपये रखे हैं, बलूचिस्तान ने 5 रखे, पंजाब ने 7 अरब रखे हुए हैं। और हमारी एजुकेशन की ये हाल है कि हम आज भी जो है, और जो लोग कहते थे कि हम गवर्नर हाउस से और प्राइम मिनिस्टर हाउस से और प्रेसिडेंट हाउस से और चीफ मिनिस्टर हाउस से लाइब्रेरीज बनाएंगे और हम यूनिवर्सिटियाँ बनाएंगे, और वो आज कहते हैं कि हम यूनिवर्सिटियाँ की ज़मीन बेचना चाहते हैं। हमारे माशरे में जो अपने बाप दादा की जायदाद बेचता है तो उसको तो आप समझते हैं क्या कहा जाता है। तो इस चीज़ पे आगे कि हम बेचें और खाएँ। लिहाजा आपने अपने आप मुझे बताएं, यहाँ पर जो सिंध में इसकी फैसिलिटीज़ हैं हेल्थ की, आप कंपेरिज करें KP से क्या पोजीशन है। यहाँ पर हेल्थ फैसिलिटीज़ तमाम तकरीबन फ्री हैं, और वहाँ पर कहते हैं हमारे पास वो हेल्थ कार्ड है और 10 लाख रुपये। यहाँ पर अगर आप 50 लाख का भी ऑपरेशन या हेल्थ फैसिलिटी हो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। यहाँ पे अगर आप देखें जितनी भी फैसिलिटीज़ हैं, चाहे वो दिल के अमराज हैं, किडनी है, लीवर है, जितने भी वो हैं, वो कैंसर है, सब फ्री ऑफ कॉस्ट कहा जाता है। हम कहते हैं कि BSP का हमारा प्रोजेक्ट है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ऐसा प्रोजेक्ट है जो पूरे पाकिस्तान में इस वक्त चल रहा है, 1 करोड़ बेनिफिशरीज़ हैं। अगर PMLN कहती है कि हमारा एक प्रोजेक्ट है, मोटरवेज हमने स्टार्ट किए हैं, ये भी तो बता दें इनका प्रोजेक्ट कौन सा है। इनका तो सुनामी ट्री था जिसको हर बार कहते हैं हमारे, तो अब इतने दरख्त लगा लिए कि पाकिस्तान में दरख्त लगाने की गुंजाइश ही नहीं रह गई, वो सारे टेम्बर माफिया के नज़र हो गए। आप मुझे बताएं आज सुनामी ट्री का नाम लेने वाला कोई है? कोई PTI का लीडर कह दे कि हम सुनामी ट्री प्रोजेक्ट हमारा इतना कामयाब प्रोजेक्ट है जिसको बाकी सूबे फॉलो करें? आप मुझे बता दें, आप मीडिया के आप लोग जज बन जाएं। लिहाजा हमारा सूबा इस वक्त एक ऐसे पता नहीं हमें अपने किसकी बदुआ लगी है बुजुर्गों में से कि हमारा सूबा ऐसे नाहल और नालायकों की ज़िम्मे आ गया है। 2013 में हमने एक पुरअमन सूबा इनके हवाले किया था। आज बदअमनी आपके सामने है। हमारे सूबे में
سیکورٹی فورسز نے، پولیس نے، سیاستدانوں نے، میڈیا نے، سول سوسائٹی نے، یہاں تک کہ ہمارے اسکول APS کے بچوں نے بھی امن کے لیے قربانیاں دی ہیں اور شہید ہوئے ہیں۔ لہٰذا دوبارہ ایک صوبے کو ایک ایسی حکومت آئی ہے جس کو بدامنی کی طرف لے کے جا رہے ہیں، آپ کے سامنے ہیں۔ آپ نہیں تو آپ نے وہاں پہ جو آپ کے رپورٹرز ہیں ہمارے صوبے میں، آپ جا کر ان سے پوچھیں کہ اس وقت کیا ہے۔ جب آپ کے صوبے میں کسی ٹورسٹ کو اجازت نہ ہو آنے کی، جب اس صوبے میں کسی سفیر کو اور ڈپلومیٹ کو آنے کی اجازت نہ ہو۔ اب میں روزانہ دیکھتا ہوں کہ یہاں پر جس طریقے سے ایکٹیویٹیز کراچی میں ہو رہی ہوتی ہیں، اگر آپ آرٹس کے حوالے سے کہیں، اگر آپ یہاں پر کونسل جنرلز کی ایکٹیویٹیز دیکھیں مختلف، کبھی گورنر ہاؤس میں، کبھی CM ہاؤس میں، کبھی کہاں پہ ہمارے صوبے میں تو وہ کہتے ہیں کہ آپ کو NOC نہیں، جب NOC نہیں مل رہی تو مطلب حالات خراب ہیں۔ 3 کونسل جنرل پورے ہمارے خیبر پختونخوا میں ایک امپورٹنٹ صوبہ ہے جس میں صرف 3 کونسل جنرل اس وقت موجود ہیں، باقی نہیں ہیں۔ یہاں پر غالباً 25-30 ہیں۔ تو یہ آپ کو بتاتا ہے کہ ہمارے حالات کیا ہیں اسی وقت۔ لہٰذا یہ چیزیں جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ چیزوں پہ جو ہے حکومت کی ذمہ داری ہے کہ لا اینڈ آرڈر کنٹرول کرنا۔ 18ویں ترمیم کے بعد باقی مسائل ہیں، ہم جب کہتے ہیں اگر آپ کے مرکز کے ساتھ ہمارے صوبے کوئی مسئلے ہیں، ہماری اپنی سیاسی لڑائی پہ جگہ پہ ہوگی، لیکن ہم عوام کو سفر نہیں ہونے دیتے۔ اگر ہمارے صوبے کے کوئی مسئلے وفاق کے ساتھ ہیں، ہم ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں، ان کے وفاق کے مسئلے حل کریں گے۔ لیکن یہ اور بات ہے کہ جب ہمارے CM صاحب اندر جاتے ہیں تو اپنی ایک اور کیسٹ سناتے ہیں، اپنا رونا روتے ہیں، اپنی صفائیاں پیش کرتے ہیں، باہر جاتے ہیں تو کیسٹ چینج کر لیتے ہیں، دوسری کیسٹ لگا لیتے ہیں۔ لہٰذا میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ جو ایپیکس کمیٹی ہے یا باقی فورمز ہیں، اس میں خیبر پختونخوا کے لیڈر آف دی اپوزیشن کا ہونا ضروری ہے، کیونکہ ہماری جو CM جاتے ہیں وہ بڑی غلط تصویر وفاق میں پیش کرتے ہیں، اور ہمارے انفارچونیٹلی ایسے وزیر اعلیٰ ہیں جس کے اوپر خود دہشت گردی کی اور انتہا پسندی کی اور قتل کی FIR ہیں، وہ جا کر کیسے آپ کے امن کی بات وہاں پر اس فورم پہ کرے گا۔ لہٰذا میری یہ ریکویسٹ تھی وزیر اعظم صاحب سے بھی کہ ہمارے لیڈر آف دی اپوزیشن کو خیبر پختونخوا کے ادھر ہونا چاہیے تاکہ ہمارے صوبے کی صورتحال بتائیں۔ میں نے آل پارٹیز کانفرنس بلائی تھی جو کہ صوبائی وزیر اعلیٰ کا حق بنتا تھا کہ بلائے امن کے حوالے سے، اس کے اوپر ہم نے ایک کمیٹی بنائی ہوئی ہے، پولیٹیکل کمیٹی، اور انشاءاللہ بہت جلد ہم پریزیڈنٹ آف پاکستان اور پرائم منسٹر آف پاکستان اور اسٹیک ہولڈر سے ملاقات کریں گے اور اپنی صوبے کی پراپر پکچر پیش کریں گے کہ آپ کو جو اسلام آباد میں تصویر دکھائی جا رہی ہے وہ بالکل غلط ہے، اصل پکچر یہی ہے۔ تو یہی گزارشات تھی آپ کے ساتھ کرنے کی، اور آپ کا کوئی سوال ہے میں بالکل لینے کو تیار ہوں، اور انشاءاللہ ملاقاتیں ہوتی رہیں گی آپ سے۔ سوال آپ سے یہ ہے کہ پارا کنار کے جو حالات اس وقت ہیں اس کا اصل ذمہ دار ہے کون؟ ایک تو سوال یہ ہے، اور دوسرا یہ کہ آپ نے ابھی کہا اسلحہ، تو بارڈر پر پولیس تو ہے نہیں، وہاں تو فوج ہے، پھر اسلحہ کیسے آ رہا ہے پاکستان میں اور کون لا رہا ہے؟ دیکھیں پہلی بات ہے کہ پاڑا چنار سچویشن آج نہیں بنی، وہ بلڈ اپ ہوئی ہے، صوبائی حکومت کی نالائکی اور نااہلی کی وجہ سے بلڈ اپ ہوا ہے۔ جب زمین کا تنازع سے شیعہ سنی بنا اور آج یہاں تک پہنچا، کیا آپ نے صوبائی حکومت کی سنجیدگی وہاں پر دیکھی؟ نہیں۔ جہاں تک آپ کہتے ہیں بارڈر پہ کون ہے، تو مجھے بتائیں کہ سرینا میں چائے کی پیالی کون پی رہا تھا اور کون لوگ لے کے آ رہے تھے یہاں پہ، اور یہ کہہ رہے تھے، ان کے بانی چیئرمین کہہ رہے تھے کہ تو ہم یہاں پر آ کے ان کو آباد کریں گے ان ملیٹنٹس کو، یہ بڑے پرامن ہو گئے ہیں۔ تو ہمیں تو سرینا کی چائے کی پیالی بہت مہنگی پڑ گئی ہے، وہ تو پتہ نہیں کون سے اسٹار ہوٹل کو ملٹیپلائی کر لیں، وہ جو ہے چیزیں ہیں، وہ جو لوگ یہاں پر آباد کیا گیا تھا آج اگر انہوں نے اسلحہ لے لیا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر بارڈرس کیا دیکھیں، بارڈرس ہمارا افغانستان کے پاس ایک بہت ہی لمبا چوڑا بارڈر ہے، کوئی 50 کلومیٹر اور 100 کلومیٹر اس سے بھی زیادہ، کئی گنا زیادہ ہے۔ وہاں پر فینسنگ بھی ہوئی ہے، وہاں پر چوکے بھی ہیں، لیکن آپ پورے فینس کو اور پوری چوکیوں کو تو آپ کور نہیں کر سکتے، اس میں ایسے پہاڑی علاقے بہت چیزیں اسمگل ہوتے ہیں، اسلحہ بھی اسمگل ہوتے ہیں، چیزیں بھی اسمگل ہوتی ہیں۔ جب ہمارے ملک میں ایرانی تیل بھی آ سکتا ہے، باقی چیزیں بھی آ سکتی ہیں، لہذا اسمگل ہوتا ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ جو ان لوگوں کو جب کہا گیا تھا کہ ہم 40,000 بندوں کو یہاں پر آباد کریں گے، جیلوں سے چھوڑا گیا، سب کچھ کیا گیا، یہاں پر آباد کیا گیا، اور آج انہوں نے اسلحہ اٹھا لیا ہے، ان کی ذمہ تو وہی ہے، ایک تو ریٹائر ہو گئے اور ایک جیل میں۔ لہذا آپ کہیں کہ وہ لوگ کہاں سے ہیں، تو وہی لوگ ہیں۔ آپ کے افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف ہمیشہ استعمال ہوتی ہے۔ خیبر پختونخوا میں جو واقعات ہوئے ہیں، چائنیز انجینئر کے ساتھ ہوئے ہیں، جو ہوئے ہیں، وہ جو خودکش جو اپنی گاڑی میں جو بارود لگے تو کہاں سے آئی تھی؟ افغانستان سے ہی آئی تھی، افغانستان میں ہی یہ چیزیں ہوئی تھیں۔ ہم نے 12 افغانستان حکومت سے اس کا کہا ہے کہ آپ اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہونے دیں۔ ہم نے افغانستان کے بھائیوں اور بہنوں کی سالوں سال جو ہے یہاں پر ہم نے خدمت کی ہے، ہم نے ان کو یہاں پر پروٹیکشن دی ہے، وہ ہمارے بھائی ہیں، ہماری بہنیں ہیں، لیکن اس کے بدلے میں اگر افغان حکومت آج ہمارے ساتھ یہ کام کر رہی ہے تو یہ بالکل ہی ٹالریٹ نہیں ہو سکتا۔ پاکستان کی زمین
افغانستان کے خلاف استعمال نہیں ہونی چاہیے اور نہ ہو رہی ہے، اور ہم یہی امید کرتے ہیں کہ افغانستان کی سرزمین بھی پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی.